اگر کسی کو حج اور عمرے پر جانا ہے، ایسے تو سب کا دل کرتا ہے کہ ہم چلے جائیں، تو قرآنی مستجاب دعاؤں میں سے ایک دعا ہے کہ کثرت سے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس دعا کا یعنی اس آیت کا بھی لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا جب تک امید کی تو کرن نظر نہیں آ جاتی تب تک آپ نے اس آیت کریمہ کا ورد جاری رکھا ہے.